बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए वीलाग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, जो तवक्को ज़ाहिर की जा रही थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से, इलेक्शन कमीशन उन्हीं तवक्कुआत के ऊपर पूरा उतरा है। क्योंकि ये हो ही नहीं सकता कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिलकर इलेक्शन लड़ रहे हों, एस्टैब्लिशमेंट की उनको मुकम्मल सपोर्ट हासिल हो और सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान है और वो उनके लिए ग्राउंड फराहम ना करें और उनके लिए चीज़ें फराहम ना करें, ये मुमकिन ही नहीं है। आज का दिन पाकिस्तान की सियासी तारीख में तारीख दिन के तौर पर लिखा जाएगा, क्योंकि एक ऐसे शख्स को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने निगरान वज़ीर आला पंजाब मुकर्रर कर दिया है, जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म करने में फ्रंट लाइन का किरदार अदा कर रहे थे और जिनका माजी इतना दागदार है कि उनको आप गैर जानिबदार नहीं कह सकते। इलेक्शन कमीशन ने निगरान वज़ीर आला पंजाब के लिए आज फैसला कर लिया और जो अहम इजलास था जिसकी सदारत चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने की थी, मुझ समेत बहुत सारे सहाफ़ी जो हैं ये तवक्को कर रहे थे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी जो डेलिब्रेशंस हैं, अपनी जो एक दिमाग है उसका इस्तेमाल करेंगे और एक इंतज़ामी ओहदे के ऊपर एक ऐसे शख्स को लगाएंगे जिनको इंतज़ामी तौर पर किसी चीज़ को हैंडल करने का एक्सपीरियंस होगा, और इसके ऊपर पूरा नहीं उतरे। और मुसलसल तीसरी बार है कि निगरान वज़ारत आला पंजाब का जो कुरा है ये सहाफ़ी की तरफ निकल रहा है। पहले नजम सेठी को वज़ीर आला पंजाब बनाया गया था, निगरान वज़ीर आला पंजाब। उसके बाद निगरान वज़ीर आला जो है हुसैन अस्करी साहब को बनाया गया, वो भी तज्ज़िया निगार थे, मीडिया से उनका ताल्लुक़ था। और अब मोहसिन नकवी जो कि चैनल 24 के, सिटी 42 के मालिक हैं, रोही टीवी के भी ये मालिक हैं और तकरीबन 4 से 5 जो चैनल्स हैं वो ये चला रहे हैं। और इनके जो मीडिया हाउसेस हैं वो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के मीडिया सेल, अगर उनको कहा जाए तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि एजेंडा सेटिंग यहीं से होती है और तमाम तर जो एजेंडा बेस्ड स्टोरीज़ हैं वो यहाँ से निकलती हैं। और हमेशा से ही इनका जो किरदार था तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म करने में बड़ा कलीदी किरदार था। एक वीडियो भी आई थी जिसके अंदर मोहसिन नकवी साहब जो हैं आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो के हमरा, मौलाना फजलुर रहमान भी थे, ख्वाजा आसिफ भी थे, उनके हमरा पार्लियामेंट लॉजेस में वो जा रहे थे, वहाँ पर MQM के साथ उनकी मुलाकात थी। तो मतलब तमाम तर जो फैसिलिटेशन का किरदार था मोहसिन नकवी साहब अदा कर रहे थे। ज़ाहिर है उस वक्त जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी या फिर बाकी जो इस्टेब्लिशमेंट ब्यूरोक्रेसी है हमारी, वो भी इनको सपोर्ट कर रही थी। तो ख्वाजा साद रफ़ीक और ये बड़ा कलीदी किरदार अदा कर रहे थे और एक मिलिट्री से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्सियत थे, वो भी मतलब ये 3-4 लोग थे जो सारा इस ऑपरेशन को कर रहे थे और इसमें बड़ा कलीदी किरदार था। और तो और मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो उनके ऊपर प्ली बारगेन का भी जो है वो इल्ज़ाम नहीं बल्कि शवाहिद भी थे। एक लेटर भी मैंने ट्वीट किया था, उन्होंने 3.5 मिलियन जो है रुपीज़ जो हैं वो उनकी उन्होंने उसे कह सकते हैं कि प्ली बारगेन की थी। लेकिन इसके बावजूद आइन का आर्टिकल 224 कहता है कि इलेक्शन कमीशन निगरान अगर वज़ीर आला या फिर वज़ीर आज़म अपोजिशन लीडर के साथ मिलकर अपॉइंटमेंट नहीं करते तो फिर मामला पार्लिमानी कमेटी के पास जाएगा। पार्लिमानी कमेटी में भी कोई मामला इत्तेफाक राय से नहीं होता तो फिर मामला इलेक्शन कमीशन के पास आएगा और इलेक्शन कमीशन एक ऐसे शख्स को उन्हीं नामों में से अपॉइंट करेगा जो उनकी सोच के मुताबिक या फिर जो उनकी समझ के मुताबिक ये गैर जानिबदार हैं, गैर मुतनाज़ा हैं, और वो जो डे टू डे अफेयर्स होंगे या फिर जो इलेक्शन से पहले जो इलेक्शन कमीशन की हिदायत हैं उनके ऊपर वो अमल दरामद करवाएंगे और एक सूबे में या फिर मुल्क में इंतज़ामी बहरान पैदा नहीं होने देंगे, उस शख्सियत का इंतखाब करेंगे। लेकिन क्या करें, मजबूरी इतनी है इलेक्शन कमीशन की कि उनको जानिबदार रहने पे मजबूर करती है, उनको गैर जानिबदार नहीं होने दिया जाता। और यही वजह है कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से इमरान खान तो बारहा कह चुके हैं कि इनका नाम आया था और उनकी ये चॉइस थी और ये कहा था कि ये बड़े अच्छे शख्स हैं, लेकिन बाद में साबित हुआ कि वो सिर्फ ढंगोसला था, वो सिर्फ कहानियाँ थीं। और हमेशा से सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो हैं वो उन्हीं के ही फेवरेट रहे हैं, क्योंकि हो सकता है माजी में उनके लिए वो अच्छे काम करते रहे हों। बहरहाल यहाँ पर सिर्फ 2 चीफ इलेक्शन कमिश्नर को देना दुरुस्त नहीं है। इलेक्शन कमीशन के जो 4 दीगर मेंबरान हैं उन्होंने भी मुतफ़िका तौर पर ये अपॉइंटमेंट की है
اس کا باضابطہ اب نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے، اور گورنر پنجاب کو بھی یہ لکھ دیا گیا ہے کہ اب آپ محسن نقوی کی بطور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ تقرری کے لیے ان کا حلف کا باقی پروسیس لیں۔ اب اگر دیکھا جائے تو یہ الیکشن کمیشن کے پاس ایک سنہری موقع تھا۔ سنہری موقع یہ تھا کہ نوید اکرم چیمہ کا نام بھی غیر متنازع ہے، وہ موجود تھے اس لسٹ میں۔ اس کے علاوہ احمد نواز سکھیرا، اگر ان کو اپائنٹ کر دیا جاتا ہے تو وہ پری میچور ریٹائرمنٹ لے لیتے، ظاہر جنوری میں ان کا جو ہے وہ نام ختم ہوگا، ان کی ریٹائرمنٹ کا وقت ختم ہوگا، تو ان کا نام بھی دیا جا سکتا تھا۔ اور احمد نواز سکھیرا اس وقت بھی سیکٹری کیبنٹ ہیں، اور پی ٹی آئی کے دور میں عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو ان کے بھی وہ کیبنٹ سیکٹری تھے، اور اب پی ڈی ایم کا دور حکومت ہے تو وزیر اعظم شہباز شریف کے وہ سیکٹری کیبنٹ ہیں، تو ان کے نام کے اوپر بھی اتفاق کیا جا سکتا تھا۔ لیکن حکومت جو وفاقی حکومت ہے، انہوں نے جان بوجھ کر ایسے نام دیے تاکہ ان کے اوپر تحریک انصاف ایگری نہ ہو سکے۔ خیبر پختونخوا کے لیے ایک اچھا نام سامنے آیا، پی ٹی آئی نے فوری حامی بھری، اور اعظم خان جو کہ سابق سیکٹری رہے ہیں ان کو انہوں نے اپوائنٹ کرنے کی منظوری دے دی، اور فوراً پی ٹی آئی مان گئی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اگر مسلم لیگ نون یا پھر پیپلز پارٹی یا پھر کاف لیگ کی جانب سے کوئی نام اچھا سامنے آتا پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے تو تحریک انصاف اپنے ناموں کی قربانی دے کر ان کے نام کو اڈاپٹ کر لیتی، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوا، اور پاکستان کے آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑے جو صوبے ہیں، صوبہ ہے جو پنجاب، اس کا نگران وزیر اعلیٰ ایک ایسے شخص کو لگا دیا گیا جس کے اوپر یہ الزام ہے کہ وہ پلی بارگین کر چکے ہیں، اور ان کے اوپر یہ الزام ہے کہ وہ آپریشن رجیم چینج کے اندر فرنٹ مین کا کردار ادا کرتے رہے ہیں، اور آصف علی زرداری کے بااعتماد ترین ساتھی ہیں۔ تو یہی وجہ ہے ان کا نام دیا گیا، اور اب الیکشن کمیشن کے پاس ایک بڑا موقع تھا اپنے آپ کو غیر جانبدار ثابت کرنے کے لیے، بدقسمتی سے وہ بھی ضائع ہو گیا، اور طویل انتظار کے بعد سسپینس کریٹ کیا گیا، اور سسپینس کریٹ کرنے کے بعد جو امید تھی کہ محسن نقوی کا نام ہی الیکشن کمیشن فائنل کرے گا تو اس کا نام فائنل کر دیا گیا ہے۔ اب تحریک انصاف کا یہاں سے امتحان شروع ہو رہا ہے۔ تحریک انصاف نے اور وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے اس نام کو مسترد کیا ہے، اور اس کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور اعلان کیا ہے۔ تحریک انصاف کہتی ہے کہ انتخابات کو ہونے سے پہلے ہی متنازع قرار دے دیا گیا ہے، متنازع بنا دیا گیا ہے۔ تحریک انصاف کی تو پہلے سے ہی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر ریزرویشنز تھیں۔ پی ٹی آئی جس کو 2018 میں سب سے زیادہ ووٹ ملے، پنجاب خیبر پختونخوا میں اسے حکومتیں ملی، وفاق میں اسے حکومت ملی، بعد میں لوٹے بنا کر حکومتیں چھیننے کی کوشش کی گئی، لیکن تحریک انصاف نے کہا کہ جس وقت پاکستان کے معاشی صورتحال خراب ہے، ایسے میں جو الیکشنز ہیں وہ واحد حل ہیں، تو صاف شفاف اور منصفانہ انتخاب اگر نہیں ہوں گے تو پاکستان معاشی طور پر مزید کمزور ہوگا، اور آج اس کی بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ اب بدقسمتی سے اور خدا نہ خواستہ ایسا ہو، اب پاکستان میں حالات مزید خراب ہوں گے، کیونکہ اس تقرری کے بعد اگر کوئی بھی ایسے واقعات پیش ہو جاتے ہیں تو وال چودھری تو کہتے ہیں کہ ان کی تقرری اس لیے کی گئی ہے کہ یا تو الیکشن ہوں ہی نہ، اور اگر الیکشن ہوں تو پھر تحریک انصاف کے خلاف اتنی دھاندلی کی جائے کہ وہ الیکشن جیت نہ سکیں۔ اب تحریک انصاف کو دوہرا الیکشن لڑنا پڑے گا، ظاہر ہے اب ایک ایسے شخص کو سیٹ کے اوپر بٹھا دیا گیا ہے جو نہیں چاہتا کہ تحریک انصاف دوبارہ اقتدار میں آئے، جو نہیں چاہتا کہ عمران خان وزیر اعظم بنے، یا جو نہیں چاہتا کہ پیپلز پارٹی یا پھر مسلم لیگ نون جو ہے وہ پیچھے ہو جائیں، اور جو خود 7 میٹنگز میں جاتا تھا، گرنٹر بنتا تھا اور سارے معاملات کرتا تھا محسن نقوی، وہ جو ہے وہ رجیم چینج آپریشن میں صف اول کا کردار تھا، اور اب وہ وزیر اعلیٰ ہو تو پھر کیسے ممکن ہے کہ ایک نیوٹرل ماحول فراہم کیا جائے، ایک غیر جانبدارانہ صاف شفاف اور منصفانہ الیکشن ہوں۔ پہلی بات تو یہ کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب کے ہوتے ہوئے کیسے ممکن ہے کہ الیکشن صاف شفاف اور منصفانہ ہو سکتے ہوں، اور اگر ایسی صورتحال میں وہ شخص اس کو وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے تو پھر معاملات تو مزید بگڑیں گے۔ بہرحال اب پی ٹی آئی کے لیے مشکل ترین دور شروع ہو چکا ہے، معاملہ عدالتوں میں جائے گا، لیکن عدالتوں میں بھی شاید یہ بات ثابت کرنے میں تھوڑا سا ایشو ہو، البتہ ان کی جو ایلیجبلٹی کرائیٹیریا ہے جو کہ آئین پاکستان میں مینشن نہیں ہے، شاید تشریح کر دی جائے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، اور ایسا لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو عدالت سے بھی شاید ریلیف نہ ملے۔ لیکن اگر یہاں پر کوئی گریسفلی شخص کو اگر بنتا ہوتا، یا پھر اگر کسی شخص کے اندر واقعی میں کوئی گریس ہے تو محسن نقوی صاحب آج ہی معذرت کر لیں کہ بھائی اتنا زیادہ ایشوز پیدا ہو رہے ہیں
تو میں نہیں بنتا۔ اور ویسے بھی یہاں پر ایک کویسچن اٹھتا ہے کہ کیا صحافی ہی عقل کل ہیں پاکستان میں، جو وزارت اعلیٰ چلائیں، کوئی اور شخصیت کیوں نہیں ہے؟ بہرحال ایک بڑی بدقسمتی والی صورتحال ہے۔ وہ بہت زیادہ پاکستان کی جو ڈیموکریٹک لوگ ہیں، جو ڈیموکریسی کے اوپر یقین رکھتے ہیں، ان کے لیے تھوڑی سی پریشان کن صورتحال بھی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جیسا ادارہ بھی یہ حرکتیں کر رہا ہے، اور غیر جانبدار شخصیت لگانے کی بجائے ایک ایسے شخص کو اپوائنٹ کر دیا گیا کہ جو پہلے سے ہی متنازع ہو چکے ہیں۔ اور اس حوالے سے تو سب یہی جانتے تھے کہ کون کیا چاہتا ہے، کس کی کیا فیوریٹ ہے۔ اور فیصل واڈا کچھ دن پہلے ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں واضح کر چکے ہیں کہ کوئی اور شخص ہے ہی نہیں۔ ندیم ملک صاحب نے کہنے کی کوشش کی کہ احمد نواز سکھیرا بھی لسٹ میں، کہ کوئی نہیں ہے، صرف محسن نقوی ہیں۔ بس کہانی ختم ہو گئی ہے کہ آپ کو پتہ ہے فیصل واڈا کس کی زبان بولتے ہیں، اور ان کے اندر ان کی جان کس طوطے کے اندر موجود ہے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔